خصوصا سيبر حس بستو کرتم تیرے کو جیت گھڑی کا مجھے کب سے انتظار تھا آج بھی شام کا اب دیکھو کیا کرتا ہے یہ بندہ ہندوستان کا جو کسی کے بھی آگے جھکا نہیں ہاں میں ہوں اس دیش کا بیٹھ کے لے نظارہ اسٹریبل اور بین کا چلو یہ چلو ڈھائی ڈھائی چال میں کھیل میرا ہوگا یہ دیکھ لمبی ریس کا کیا کر سکتا ہوں میں کب چکا ہوں تو جن مٹی کر دوں گا یا پھر مٹی میں مل جاؤں گا تو بھی کہا تھا میں وہ کر کے دکھاؤں گا دنیا سے ہوں خالی ہاتھ نہیں جاؤں گا جب کے بغیر جھاڑ دوں گا تو میں اکھاڑ دوں گا جہاں سے تو آیا ہے نا وہیں تجھے گاڑ دوں گا تیری زمین پہ آج تجھے بھی پچھاڑ دوں گا جھنڈا انڈیا کا بٹھے مجھے کوئی پرواہ نہیں تم کو میں دکھاؤں مجھے کوئی پرواہ نہیں ماہی میرا رب ہے میری ماہی میرا پیر میری ماں کے پیروں کے علاوہ کوئی درگاہ نہیں ناچوں گا ناچوں گا مجھ کو فکور ہے ناچوں گا ناچوں گا دل مجبور ہے آج کی شام میری ماں کے ہے نام میری ماں مجھے دیکھے گی ناچنا ضرور ہے میں جیتوں یا ہاروں مجھے ناچنا ضرور ہے میری ماں مجھے دیکھے گی ناچنا ضرور ہے ناچنا ضرور ہے I'm in the game.